अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, सुबह बख़ैर। और कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आप लोगों की जो नाराज़गी है वो माशाल्लाह से मुझे मिलती रहती है कमेंट्स में भी और मैसेजेस में भी मेरे नंबर पर कि हम लोग कहाँ गायब हो गए हैं। तो हम इधर ही हैं जी, बिल्कुल। बस घर की मसरूफ़ियात में बहुत दिन टाइम नहीं मिलता कि आप लोगों के साथ मैं व्लॉग शेयर कर सकूं, लेकिन देखिए आज मैंने टाइम निकाल लिया। और वीडियोस जो हैं वो तो बना कर रखी हुई थी हमने, लेकिन कुछ दिन पुराना ये व्लॉग आप कह सकते हैं इसको, क्योंकि मेरी बेटी की फ़ातिमा की बर्थडे का व्लॉग है। और उसमें हमारी मसरूफ़ियत जो थी वो डबल थी, क्योंकि स्कूल में भी बर्थडे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं बच्चे। आजकल एक ये ट्रेंड बन गया है। और फिर उसके बाद घर में करना तो ज़रूरी होता है, मेमोरीज़ के लिए, अच्छी यादों के लिए। आप तस्वीरों को सेव करके रख लेते हैं, फिर जब आपके बच्चे बड़े होते हैं तो उनको दिखाते हैं जी कि क्या हो रहा था। तो देखिए आज सुबह सुबह ही हम लोगों ने पहले तो बच्ची को तैयार करने से पहले ही उसका लंच वगैरह प्रिपेयर हो रहा था, उसके नाश्ते की चीज़ें तैयार हो रही थी, आलू की भुजिया बन रही थी हमारे घर में। और फ़ातिमा को रेडी करा के आज घर के कपड़ों में हम भिजवाएंगे, नाश्ता करवा के स्कूल सबसे पहले। और फिर स्कूल के लिए मैंने क्या तैयारी की थी, केक जो था वो एक रात पहले ही ऑर्डर कर दिया था मैंने केक्स एंड बेक्स पर। लास्ट ईयर भी उनसे बनवाया था, बहुत अच्छा केक बना था जी, बारबी डॉल वाला केक होगा स्कूल के लिए। घर में हमने बस सादा तरीके से अपना छोटा सा एक सेटअप लॉन में लगाकर बर्थडे किया था कि चलें स्कूल में ज़्यादा इन्जॉय करते हैं बच्चे तो वहाँ हम ज़्यादा अच्छा कर देते हैं। इसके अलावा ये था जी, 25 स्टूडेंट्स थे फ़ातिमा की क्लास में, और उनके लिए मैंने गिफ्ट हैम्पर्स बनाए थे, जिनमें एक एक जूस, एक एक चिप्स और चॉकलेट और कैंडीज़ और इस तरह की चीज़ें, बिस्किट का एक एक पैकेट, वो सारा सामान जो था एक एक थैले में खूबसूरत सा डाला। और वो 25 पैक बनाकर मैंने स्कूल में भेजे। इसके अलावा स्टाफ के लिए हमने बिरयानी और बोतलें जो हैं वो भिजवाई थी, जितना भी उनका काम करने वाला स्टाफ है वो भी, और टीचिंग स्टाफ के लिए भी। तो बस इस तरह से करके सुबह सुबह उठना पड़ा, क्योंकि 10:30 पे लंच स्टार्ट होता है। और टीचर्स का कहना था कि जी 10:30 पे हम लोग जो है वो बर्थडे कर सकते हैं, आधा घंटा होगा हमारे पास 11 ओ क्लॉक तक। उसके बाद फिर डेफ़िनेटली उनकी पढ़ाई के जो सेशंस हैं उसको हम डिस्टर्ब नहीं कर सकते थे। तो लिहाजा जी सुबह सुबह उठना पड़ा मुझे, ख़ुद भी उठकर मैंने साथ में पैकिंग की। और जो है मेरी हेल्पर, उसने फ़ातिमा को रेडी किया, स्कूल छोड़ कर आए। और हमने उनको बताया कि जी हम 10:30 से कोई 5-10 मिनट पहले ही आपको सामान जो है वो पहुंचा कर चले जाएंगे। तो ये सब आप देखते रहिएगा, घर की रूटीन, साथ साथ जो काम करने वाले थे जो कि हर रोज़ करने ही पड़ते हैं वो तो लाजमी है। इसके अलावा आज इस खुशी के मौके पर कि मेरा बेटा जो है वो 5 साल का माशाल्लाह से हो गया है, और वक्त का देखिए पता नहीं चलता। मैं अगर सोचूं तो मुझे लगता है कल की बात है जब मैं फ़ातिमा को लेकर हॉस्पिटल से घर आई थी, और छोटी सी ये बिल्कुल मेरी गोद में मुन्नी सी थी। और आज माशाल्लाह देखिए जी कितनी बड़ी हो गई है, 5 इयर्स की हो गई है, इतनी प्यारी प्यारी बातें करती है, इतना अच्छा माशाल्लाह से पढ़ती है, और पढ़ाई में इसका ज़हन जो है वो बहुत अच्छा है। तो ये थे इनके जो गिफ्ट्स मैंने पैक किए वो। अभी बाकी सामान तैयार होगा तो फिर आपको वो भी साथ साथ दिखाऊंगी। और मैं ख़ुद लेकर गई थी केक और सारा सामान स्कूल गाड़ी में रख कर। तो गर्मी हो गई है जी बहुत ज़्यादा यहाँ हमारे यहाँ। आप सुनाइए कि गर्मी का क्या माहौल है। बल्कि मेरी तो ये सजेशन थी गवर्नमेंट को, स्कूल्स को, कि आप फर्स्ट तक वेट मत करें छुट्टियों का, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और इतनी 2-3 दिन से तो गर्म हवा है कि आप बाहर निकलना आपका मुहाल है। तो बेशक गाड़ियों में भी आप छोड़ने जाएं छोटे बच्चों को, उसके बावजूद गर्मी लगने का ख़तरा जो है वो मौजूद है। तो बच्चों की जो सेफ़्टी है वो सबसे पहले है, तो पढ़ाई तो फिर उसके बाद ही आती है। तो ये हो गया जी, चलिए काम हो रहे हैं साथ साथ। और इस वज़ीफ़े के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। उसको मुश्किल कुशा, दुआए मुश्किल कुशा भी कहा जाता है, और सिर्फ़ इसीलिए कहा जाता है कि अल्लाह ताला के हज़ूर जब आप
اس دعا کو کرتے ہیں، اس کو پیش کرتے ہیں، تو اللہ بھی آپ کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ اسی لیے رینڈملی اس کا نام جو ہے اکثر لوگوں نے دعائے مشکل کشا بھی رکھا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ کی ہی تعریف اس میں بیان کی گئی ہے، اور کوئی بدعت یا شرک ہم اس میں نہیں کہہ سکتے، کیونکہ قرآن مجید کی ہی آیات ہیں، اور بے شک مشکل کشا جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں، اور رب کی ذات ہی ہے جو مشکلوں کو حل بھی کرتی ہے، مشکلوں میں انسان کو ڈالتی بھی ہے اس کی آزمائش کے لیے، یا پھر اس کے اعمال کے حساب کے مطابق، یہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ لیکن ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بخشنے والی مہربان بھی ہے، اور جب ہم توبہ کرتے ہیں، ہم اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں اپنی کسی بات کی، تو یقین کیجئے کہ دعاؤں کی قبولیت میں بالکل بھی ٹائم نہیں لگتا۔ اور معجزے جو ہم کہتے ہیں جی، معجزے اگر آپ اپنے دل میں اتنا یقین کامل رکھیں گے کہ معجزہ ہوگا، میرے لیے اللہ کی ذات جو ہے وہ معجزہ کرے گی، تو انشاءاللہ معجزے بھی ہوتے ہوئے میں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھے ہیں۔ تو یہ دیکھیے جی، کلاس کی ڈیکوریشن جو ہے، وظیفہ میں آپ کو بتاتی ہوں، برتھ ڈے آپ دیکھ لیجئے کلاس میں جو سیلیبریٹ ہو رہی ہے فاطمہ کی، خدیجہ بھی ہمارے ساتھ ریڈی ہو کر گئی تھی، اور یہ کیک میں نے جلدی سے وہاں سے پک کر لیا تھا جو ایک دن پہلے بننے کے لیے دیا تھا۔ ابھی جب اس کو کھولتے ہیں تو آپ کو اس کی فائنل لک دکھائیں گے، گاڑی میں رکھ کے سارا سامان، یہ گفٹ ہیمپرز وغیرہ، اور میں بھی ریڈی ہو کر چلی گئی تھی، کیونکہ یہ تھا کہ بچے کے ساتھ اس کی ماں یا باپ میں سے کسی ایک کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ تو والد تو اس کے جو ہیں وہ بزی ہیں اپنی جاب کی روٹین میں، تو پھر یہ کام بھی مجھے ہی کرنا پڑا۔ تو دیکھیے جی، میں لے کر آ گئی تھی سارا سامان اسکول میں، اور کلاس کی ڈیکوریشن کا سامان جو ہے وہ میں نے پہلے سے ہی بھیج دیا تھا، تاکہ اسکول والے جو ہیں وہ کلاس کو ڈیکوریٹ کر دیں۔ گھر سے ہی ہم نے بیلونز پھلا کر اور یہ ساری چیزیں کر کے، ہاں بلکہ میں ایک چیز بتانا بھول گئی تھی کہ 25 بچے تھے دونوں سیکشنز کے ملا کر، میں نے ان سب کے لیے ایک ایک کا کیپ بھی لی تھی، برتھ ڈے کیپ، کیونکہ بچوں کو بہت شوق ہوتا ہے اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سیلیبریٹ کرنے کا، اور جب فاطمہ کے سر پہ وہ کیپ دیکھتے تو پھر ڈیفینیٹلی ان کا بھی شوق ہوتا۔ تو یہ تھا جی ہمارے کیک کی فائنل لک، آپ دیکھ لیجئے، باربی ڈال والا میں نے بنوایا تھا، اور جب اسکول سے میں فری ہو کر آ گئی تو پھر ہم گھر کے لیے اس کے لیے گفٹس پیک کر رہے تھے، جو شام کو ہمیں گھر میں بھی اس کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنا تھا، اور اس کے بعد ڈنر کا ہمارا پلان جو تھا وہ باہر تھا۔ چلیے جی، اب آ جاتے ہیں ہم وظیفے کی طرف۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو اسکرین پر وہ دعا دکھا دیتی ہوں جو آپ نے پڑھنی ہے، اور پڑھنی کس طرح سے ہے جی، ہر نماز کے بعد جس دن بھی آپ شروع کریں، وہاں سے لے کر 3 دن تک یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ یہ آپ لوگ دیکھ لیجئے اپنی اسکرین پر، یہ دعا ہے، یہ آیات ہیں بیسیکلی قرآن مجید کی، اور کافی ساری آیات کے ساتھ مل کر یہ دعا جو ہے وہ بنی ہے، اور اس کا آپ پرنٹ لے کر اپنے سامنے رکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ موبائل کھول کر، یا پھر آپ لکھ کر، جس طرح بھی آپ کے لیے آسانی ہو۔ تو اول و آخر ہر کرنے کا طریقہ بتاتی ہوں آپ کو، جس دن آپ شروع کرنا چاہیں فجر سے ہی اس کو سٹارٹ کیجئے گا۔ نماز کی پابندی ہر وظیفے کے لیے سب سے ضروری ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ آپ نے نماز پڑھنے کے بعد قبلہ رخ ہو کر ہی 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے بعد صرف 3 مرتبہ آپ اس آیت کو اچھے سے پڑھ لیجئے، اور تسلی کے ساتھ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ دعا کیجئے اپنے اس مقصد کے لیے جو بھی آپ چاہتے ہیں، جو آپ کی حاجت ہے۔ اور ہر نماز میں اس کو کرنا ہے، 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، اور 3 دن کے لیے بھی آپ اس کو کر لیتے ہیں، تو آپ یقین کامل رکھیے کہ انشاءاللہ اللہ کے یہ محبوب کلمات اس کے اندر شامل ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان میں سے چند کلمات کے بارے میں فرمایا، جب کسی کو دعا کرتے ہوئے دیکھا تھا مسجد نبوی کے صحن میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی دعا جو ہے وہ قبول ہو گئی۔ تو آپ کو ہم ویسے یہ 1 مرتبہ کا عمل ہے، لیکن میں احتیاطاً لوگوں کو 3 دن کے لیے کہتی ہوں کہ آپ 3 دن کیجئے، ہر نماز کے بعد کیجئے، کیونکہ دیکھیے جب آپ بار بار ایک چیز کی دستک دیں گے کسی کے دروازے پر، تو
تو یقیناً اگلا کوئی انسان بھی ہو تو وہ آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، لیکن یہ تو آپ کے رب کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ ہیں جس نے پیدا کیا ہم سب کو، ہمارا خالق و مالک ہے، وہ کس طرح سے ہماری دعاؤں کو رد کر سکتا ہے؟ انشاءاللہ ضرور قبول کرے گا۔ 3 دن تک آپ اس کو کیجئے، ہر نماز کے بعد پورے یقین کامل کے ساتھ اس دعا کو 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ۔ انشاءاللہ حاجتیں پوری ہوں گی جی۔ دعائیں بھی ہم آپ کے لیے کرتے رہتے ہیں۔ جمعرات کو ہماری جو محفل ہوتی ہے ماشاءاللہ سے وہ قائم و دائم ہے۔ مدرسے میں ہماری درود پاک کی محفل ہوتی ہے، تو وہاں بھی آپ لوگوں میں سے جو لوگ کمنٹ میں اپنا نام اور مسئلہ لکھ کر بھیجتے ہیں، میرے پاس وہ امانت ہوتی ہے، یاد رکھیے میں اس کو نوٹ کرتی ہوں اپنے پاس، اور ہم آپ کے لیے ضرور دعا کرتے ہیں۔ نئے دیکھنے والوں سے ہماری یہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک اور شیئر کیجئے۔ ہم بھی ریگولر ہونے کی کوشش کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، انشاءاللہ جی ویڈیوز جلدی بناتے ہیں، اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں۔ آپ ہمیشہ میری دعاؤں میں میرے بہن بھائی جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات کو آسان کرے جی، اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور ہمارے ملک کے لیے خاص طور پر جی جن حالات سے آج کل گزر رہا ہے اس کو بھی دعا میں یاد رکھا کریں، کیونکہ ملک ہے تو ہم ہیں بے شک۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔